पाकीज़ा मिट्टी से तयम्मुम करके इंसान इल्म तलबी के लिए निकलता है तो फिर किसी मखमूर वादी में पहुंचता है जहां तहारत की खुशबू महक रही होती है, उसे गैब से एक आवाज सुनाई देती है, कोई पूछने वाला पूछ रहा होता है, या रब्बे वमन तहतल किसा। जागिएगा, क्योंकि मौसम सर्दी का है। मैंने आते हुए भी देखा और यहाँ पे भी अक्सर अफराद ने चादर ओढ़ी है, मैंने खुद भी चादर ओढ़ी हुई है। तो दिल चाह रहा है कि बात ऐसी हो जो वक्त के साथ भी जुड़े, मौसम के साथ भी जुड़े, माहौल के साथ भी जुड़े। तो क्यों ना जिक्र ऐसा हो कि आले मोहम्मद के घर में भी एक चादर का तज़किरा हो। पहुंचाना क्या चाहता हूं हुजूर, चंद मिसरों में बात पहुंचाना चाहता हूं कि कहना क्या चाह रहा हूं मैं। कसरे अली का जिक्र है, कसरे अली का जिक्र है। ये मिसरे आपने समझ लिए तो मेरे लिए काफी है, आने का सफर मेरा पूरा हो जाएगा। कसरे अली का जिक्र है, चादर की बात है। जागिएगा, कसरे अली का जिक्र है, चादर की बात है। कसरे अली का जिक्र है, चादर की बात है। यानी कौसैन वाली रात का मंजर है हुबहू। या अली या अली या अली, कौसैन वाली रात का मंजर है हुबहू। कैसे, मैं कैसे हिलाऊं लब के अंदर की बात है, मैं कैसे हिलाऊं लब कि ये अंदर की बात है। बस इतना जान पाया हूं और इतना शऊर है, बीबी तेरे हिजाब में कुछ तो जरूर। मौला इन उठे हुए हाथों को सलामत रखे, शाद आबाद रहो। मौला मोहम्मद और आले मोहम्मद की मार्फत का रिज़्क़ हमेशा आप पे नाज़िल करते रहे। तवज्जो है ना, कैसे हिलाऊं लब के अंदर की बात है। तवज्जो है ना आप। हदीस किसा में मैंने क्या कहा, किसी पूछने वाले की आवाज आई, या रब्बे वमन तहतल किसा। पालने वाले, ये चादर के नीचे जो है ये कौन है। तवज्जो, बुजुर्गों को पता है कि मैं क्या कहने जा रहा हूं। मैं अपने बच्चों के लिए, अपने जवानों को ये सबक पहुंचाना चाह रहा हूं और बुजुर्गों से यकीनन दुआ चाहिए। पूछने वाला कोई अजनबी नहीं, समझिएगा बात। पूछने वाला हुजूर कोई अजनबी नहीं, रोजाना आता है। तवज्जो तवज्जो तवज्जो, कभी वही लेके आता है, कभी चक्की पीसने के लिए आता है, कभी झाड़ू देने के लिए आता है, समझो तो कभी बच्चों के झूले झुलाने के लिए। सलामत आबाद आप हैं, आप ही के सहारे पे मैं बात आगे बढ़ा रहा हूं। पूछने वाला कोई अजनबी नहीं, रोज आता है और रोज आने वाला कोई आम आदमी नहीं, अल्लाह का मुकर्रब मलक है। यानी इतना रोज आने वाला कि इन शख्सियात के कदमों की आहट से वाकिफ। तवज्जो, अब ऐसा घर का प्यारा और लाडला नौकर पूछे कि ये कौन है, इसका मतलब ये है कि वो भी पूछ नहीं रहा, वो उस जाकिर को छेड़ रहा है। जागो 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 जागो, वो उस जाकिर को छेड़ रहा है जो गैबत की मसनद पे बैठ के फज़ाइल सैयदा सुना रहा है। सलामत या अली कहने वाले सलामत। हदीस किसा क्या है? हदीस किसा वो मजलिस है जो अल्लाह ने पढ़ी, मलाइका ने सुनी, अंबिया ने नारे लगाए। तवज्जो है ना। अब ये पूछ रहा है कौन है, यानी मुझसे कोई आके पूछे कि इम्तियाज सिद्दीकी साहब कौन है, मालिक उनको सेहत और सलामती दे, हमारे बुजुर्ग हैं। मुझे तो उंगली पकड़ के मिंबर पे आना सिखाया है। तवज्जो है ना आपकी। कोई आके पूछे जी इम्तियाज, मुझसे कोई आके पूछे या इस मोहल्ले में कोई आके पूछे जी वो कौन है, अब बताने वाला क्या बताएगा? मुझे तो नहीं बताएगा कि जी सिद्दीकी है, उनका नाम ये है, वो फलां है। बताने वाला यही बताएगा नाज़िम मिंबर है। मैंने एक लफ्ज कहा है, जो इस लफ्ज को समझता है कि नाज़िम मिंबर कहते किसे हैं, वो ओहदा बताएगा।
اب اللہ نے کیا کہا؟ حق بنتا تھا کہ اللہ کہہ دیتا کہ محمد مصطفیٰ ہیں. جاگو جاگو جاگو. میں ایک اشارہ اور کرنا چاہتا ہوں اور بات یہی ختم کر کے مسائل کی طرف مڑنا چاہتا ہوں. یہ چادر کے نیچے جو آئے ہیں آئے کیسے ہیں؟ ذرا سمجھیے گا، ایک لطیف سا اشارہ ہے. رسول خدا نے نقاہت محسوس کی، توجہ ہے نا، ذوف محسوس ہوا. یہ وجود محمد کا ذوف نہیں تھا، یہ نبوت کو ذوف محسوس ہوا. یہ نبوت کو ذوف محسوس ہوا. آواز دے کے کہا پروردگار عالم میری نبوت ذوف محسوس کر رہی ہے. اب اس حکیم مطلق نے کہا میرے نبی پریشان نہ ہو، اس دوا خانے میں جا جہاں پہ 14 خانوں کے اندر شفا کی دوا رکھی ہے. اس شفا خانے پہ جہاں جس شفا خانے میں 14 خانے ہیں، ان 14 خانوں کے اندر شفا کی دوائیں رکھی ہیں، وہاں پہ تجھے ایک حکیمہ ملے گی. اس سے جا کے کہنا وہ تمہاری شفا کا سامان کرے گی. رسول خدا اس دروازے پہ آئے جس دروازے پہ نبی روک کے کہا کرتے تھے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ. توجہ ہے نا. آگے کیا کہا؟ سیدہ ذوف محسوس ہو رہا ہے. بی بی نے کیا فرمایا؟ بابا ٹھہریے. چادر لا کے دی. اب سمجھیے گا چادر کے اندر رسول خدا پہنچے. توجہ. اب کچھ دیر کے بعد کون آیا؟ سرکار حسن مجتبیٰ. مل کے بآواز بلند صلوات پڑھیں. سرکار سبط اکبر شہزادہ سبز کباب حسن مجتبیٰ تشریف لائے. آگے کیا کہا؟ اماں خوشبو آ رہی ہے. یا یہ نہیں کہا کہ گھر میں کوئی ہے، کیا کہا؟ خوشبو آ رہی ہے. کون سی خوشبو؟ انی اشمو عندک رائحۃ طیبۃ. ایک طیب خوشبو آ رہی ہے. اماں کیا نانا گھر میں ہے؟ بی بی نے کیا کہا؟ ہاں چادر کے نیچے ہے. جناب حسن چادر کے قریب آئے، آ کے اجازت طلب کی. نانا اجازت ہے چادر میں آ جاؤں. اب کچھ دیر کے بعد جناب سرکار سید الشہداء تشریف لائے، امام حسین تشریف لائے. مولا کے نام پہ بآواز بلند صلوات اللہ. سرکار نے آگے کیا کہا؟ وہی ایک جملہ، اماں خوشبو آ رہی ہے. کہا نانا وہ سامنے چادر کے نیچے ہے. چادر کے قریب آئے. آگے کیا کہا؟ نانا اجازت ہے چادر کے اندر آ جاؤں. اب کچھ دیر کے بعد وہ آیا. یا علی. اب کچھ دیر کے بعد وہ آیا جو 1,24,000 انبیاء کا مشکل کشا ہے، جس نے صفی اللہ کی بھی مشکل کشائی کی، جس نے روح اللہ کی مشکل کشائی کی، جس نے کلیم اللہ کی مشکل کشائی کی، جس نے خاتم الانبیاء کی مشکل کشائی کی، جو چھپ چھپ کے انبیاء کی آنے سے پہلے مشکل کشائی کرتا رہا، پھر وجود میں آ کے محمد مصطفیٰ کی مشکل کشائی کرتا رہا، جو زمین پر بیٹھ کے کہتا تھا کہ میں زمین سے زیادہ آسمانوں کے رستوں سے واقف ہوں، وہ آگے کہہ رہا تھا کہ مجھے خوشبو آ رہی ہے. سیدہ نے اسے کہا جو ہر رستہ جانتا تھا، سیدہ نے اسے کہا کہ چادر کے نیچے ہے. پتا چلا 3 اماموں کو جو رستہ پتا ہے اسے فاطمہ زہرا کہتے ہیں. توجہ ہے نا. 3 معصوم جس سے رستہ پوچھے اسے سیدہ کہتے ہیں. بس آخری جملہ کہنا چاہتا ہوں. ایک لفظ ہے معدن الرسالہ. یہ کیا ہے؟ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ اللہ کی حمد کی جا سکتی ہے. میں نے بہت بڑا جملہ کہا ہے کہ اس وحدہ لا شریک کی حمد، اس لا وجود کی حمد کی جا سکتی ہے. نعت مصطفیٰ کہیں جا سکتی ہے. علی کا قصیدہ کہا جا سکتا ہے. اب یہ تینوں نام میں نے وہ لیے ہیں جو فہم بشر میں آ نہیں سکتے. انسانی فکر جتنی پرواز کر لے، انسانی فکر کے پر چل جائے، مگر نہ اللہ سمجھ میں آئی، نہ نبی سمجھ میں آئی، نہ علی سمجھ میں آئی. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ ان کی تعریف کی جا سکتی ہے. کیوں؟ بڑا جلدی سے گزرتے ہوئے کہہ رہا ہوں اور سمجھنا آپ میں ہے. ملتان نہ ہوتا میں اسی جملے پہ پورا موضوع پڑھتا. ان کی تعریف کی جا سکتی ہے
अपनी अपनी फहम के मुताबिक, जिसे जितना समझ में आए। क्यों? क्योंकि हमें ओहदे मालूम हैं। समझिएगा, मैं ये लफ्ज कह के सैयदा समझा रहा हूं। हमद की जा सकती है क्योंकि ओहदे मालूम है। अल्लाह की हमद क्यों की जा सकती है? हमें पता है उसका ओहदा क्या है। वो माबूद है, वो मसजूद है, वो राज़िक है, वो मालिक है। जिसे जितना माबूद समझ आया उसने उतनी हमद की। जिसे जितनी मुस्तफा की मार्फत हासिल हुई उसने उतनी नात कही। जिसे जितना अली समझ आया या आलिया, उसने उतना अली को समझा। बड़ी तवज्जो। क्यों? क्योंकि पता है कि वो माबूद है, मोहम्मद नबी है, अली वली है। अब सैयदा की तारीफ मुमकिन नहीं, क्योंकि उसने अपने हिजाब का ओहदा भी हिजाब में रखा। ये सलामत, ये उठे हुए हाथ सलामत है। क्योंकि जो जबान यहां बोलती है फिर कब्र में उस जबान को तकलीफ नहीं होती बोलने की, फिर बोलने वाला जवाब देता। तवज्जो है ना? अब मैंने क्या कहा? एक लफ्ज है मादन और रिसाला। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है रिसालत का खजाना। तवज्जो। अब ये मादन कहते किसे हैं? मादन है मादनियात से। अब जो कुछ हमारे नबी को मिला इस खजाने से मिला, रिसालत वाले खजाने से मिला। मैंने अभी सूरह पढ़ा, सूरह कौसर, उसी में से एक लफ्ज का एक जुमला कहना है और यही आखिरी जुमला है। क्या कहा रब ने? इन्ना आतैना कल कौसर। मेरे हबीब, हमने आपको अल कौसर अता की। बड़ी तवज्जो। हमने आपको अल कौसर अता की। एक लफ्ज है अता, एक लफ्ज है जजा। तवज्जो है ना? थक गए हो तो यही खत्म कर दो। तवज्जो है ना? क्योंकि मैं मजलिस पढ़ सकता हूं, बाकी कार्रवाइयां मुझे नहीं आती। मेरे साथ आप बोलते आएंगे तो इंशाअल्लाह। क्या कहा? हमने आपको कौसर नहीं अल कौसर अता की। तवज्जो है ना? एक है अता, एक शय का नाम है जजा। अब मैं पूरी तफसील में नहीं जाता, बड़ा जल्दी से मिसाल, क्योंकि इल्म के मैदान में एक ऐसी शय है जो तवील सफर को लम्हों में तय कर देती है। एक मिसाल पेश करना चाहता हूं कि अगर आप किसी मजदूर मिस्त्री को बुलाएं और उसे कहें कि जी यहां पे दीवार बनानी है, दीवार के लिए आप उसके साथ क्या तय करेंगे? उसकी उजरत, उसकी मजदूरी। फर्ज करें आपने 100 रुपया उससे मजदूरी तय की। 100 रुपया मैंने खुद कहा ताकि इस महंगे दौर में सस्ती मजदूरी सुन के आपके जहनों को कुछ तसल्ली हो। तवज्जो है ना? 100 रुपया मजदूरी तय हुई। उसने एक दिन लगा के दीवार बनाई। दीवार बनाने के बाद शाम को आपने जो उजरत तय हुई थी वो आपने उसे दे दी। तवज्जो। आपने शाम को उसे 100 रुपया दिया। ये 100 रुपया उसकी जजा है। जो तय हो उसे जजा कहते हैं, जो तय हो उसे जजा कहते हैं, जो हक बनता हो, जो इस्तेहकाक हो उसे जजा कहते हैं। अगर आप उसे 100 रुपए से बढ़ के कुछ और दे दें, फर्ज करो 10 रुपए आपने उसे और दे दिए, अब ये 10 रुपए उसका हक नहीं था, उसकी जजा नहीं थी, ये आपने उसे अता कर दिए, यानी ये उसका इस्तेहकाक नहीं था, उसका हक नहीं बनता था, लेकिन आपने उसे ज्यादा दे के उसे अता किया। अब आप कह सकते हैं कि हमने तुम्हें अता किया, हमने तुम्हें अता किया। मुल्तान है और मुल्तान ये जुमला न समझो तो फिर कोई नहीं समझ सकता। मेरा अल्लाह कह रहा है, मेरे हबीब हमने तुम्हें अल कौसर अता की। पूरा कुरान मेरे नबी के लिए जजा है। जागिएगा जागिएगा, मैं जुमला पहुंचाने लगा हूं। सलामत रहो, उठे हुए हाथ सलामत रहे। ये पूरा कुरान मेरे नबी के लिए जजा है। और कुरान जमीन पे ढूंढता रहा कि मुस्तफा कहाँ है, वहां आता रहा। जहां जहां नबी वहां वहां कुरान। मोहम्मद मुस्तफा मस्जिद में मिले तो कुरान मस्जिद में आया। मोहम्मद मैदान में थे तो कुरान मैदान में आया। मोहम्मद सवारी पे थे तो कुरान सवारी पे नाज़िल हुआ। मोहम्मद हज पे गए तो कुरान हज पे आया।
جانیے گا جہاں جہاں نبی تھے وہاں وہاں قرآن نازل ہوا، لیکن کہیں کسی مفسر نے یہ نہیں لکھا، کسی محدث نے نہیں لکھا، کسی تفسیر نے نہیں لکھا کہ کہیں قرآن آیا ہو، کہیں یہ جزا آئی ہو اور نبی کھڑے ہوئے ہو، لیکن جب عطا آئی میرا نبی کھڑا ہو کے احترام کرتا۔ توجہ ہے نا؟ کون سیدہ کون سمجھے، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں فضائل کے جملوں میں بھی بہت سے چہرے، بہت سی آنکھیں نمناک ہیں۔ کوئی اور دن ہوتا تو میں موضوع مکمل کروں۔ عاشور سے زیادہ سخت دن ہے۔ ہمارا کہہ دینا آسان، مجلس پڑھی، میں رستے میں ایک جملہ سوچتا ہوا آ رہا تھا، جملہ میں نے ممبر میں نہیں کہا کہیں بھی، یہیں کہہ رہا ہوں، آتے ہوئے ذہن میں ایک جملہ آیا ہے حضور کہ ہم پورا سال ہر مجلس میں نے نام لیا، آپ رو پڑے ہیں، پتہ نہیں یہ جملہ کیسے برداشت کرو گے، ہر مجلس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ پردیس میں زہرا کا بیٹا مارا گیا، پورا خاندان رسول پردیس میں، کوئی کسی شہر پہ، کوئی کسی شہر میں۔ میں سوچ رہا تھا ہم ہر مجلس میں ہر معصوم کی شہادت پہ ہم بی بی کو پرسہ دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں پردیس میں زہرا کا فلاں بیٹا مارا گیا، چاہے کوئی بھی تاریخ ہو، لیکن کتنا بڑا جملہ ہے یہ کہ بی بی خود پردیس میں نہیں ماری گئی، اپنا وطن تھا۔ ہم ہر مجلس میں کہتے ہیں نا، میرے سامنے تجربہ کار بزرگ بیٹھے ہوئے ہو، ہم یہی کہتے ہیں تم وطن میں بیٹھ کے بے وطنوں کا پرسہ دے رہے ہو، لیکن آج وطن میں بیٹھ کے ہم نے اس کا ماتم کرنا ہے جسے وطن میں وطن والوں نے مار ڈالا۔ یاد رکھنا، بی بی ماری گئی ہے، بی بی شہید ہوئی ہے، بی بی کی وفات نہیں ہوئی، اور ہم فتق کو نہیں روتے اس لیے ہے کہ جھٹلائی ہو گئی، جس کی سچائی کی گواہ عیسیٰ کی امت بن گئی۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ گریہ بلند کرو تاکہ میں اور جملے آگے کہہ سکوں۔ ہاتھ پیارے نہ کرنا آزادارو، رونا نہ آئے تو سر جھکا لینا، بی بی سے آنسو ضرور مانگ لینا، ہو سکتا ہے کبھی آنسو نہیں بھی آتے، ہائے ضرور کر دینا، کیونکہ یہ ہائے فتق کے مقدمے میں گواہی کے طور پہ لکھی جائے گی۔ اللہ جانے کل کون ہو کون نہ ہو، میں بھی آخری مجلس سمجھ کے پڑھتا ہوں، تم بھی آخری مجلس سمجھ کے سنا کرو۔ بس ازادارو ایک جملہ کہتا ہوں، اگر سمجھو تو شہید علامہ ناصر عباس نے ایک کتاب لکھی جس میں انہوں نے لکھا 500 افراد کے شیعہ ہونے کے حالات، جس میں 90% لوگ صرف اس لیے شیعہ ہوئے کہ سیدہ دربار سے خالی واپس آئے۔ جس میں 90% لوگ اس لیے شیعہ ہوئے۔ ایک بہت بڑے عالم دین نے، مصر کے ایک محقق نے کتاب لکھی، 500 سے زیادہ صفحات کی کتاب۔ اس کتاب کا متاثر ترین محقق، بڑی توجہ سے جملہ سننا، اس نے کتاب لکھی اور اس نے کہا کہ میں فیصلہ کر دوں گا اور ثابت کروں گا کہ بی بی کا کسی سے کوئی جھگڑا نہیں تھا۔ علمان، اس نے کہا میں ثابت کروں گا کہ بی بی کا کسی سے کوئی جھگڑا نہیں تھا۔ کتاب لکھتا رہا، دلائل دیتا رہا، آخری صفحات کے قریب پہنچ کے اس نے اپنے شیعہ ہونے کا اعلان بھی کیا، اور 2 صفحات پہ اس نے بس اتنا لکھا، اس نے کہا اگر جھگڑا نہ ہوتا، سنو گے جملہ آزادانہ، یہ جملہ اگر سن لیا تو پوری رات رونے کے لیے کافی ہے۔ اس نے کہا اگر جھگڑا نہ ہوتا تو بی بی ان کے گھر چلی
जाती, कचहरी में ना आती। हाय हाय। तो कहता है अगर झगड़ा न होता तो शहजादी घर चली जाती, दरबार में आना बता रहा है कि झगड़ा था। उसने इसी पे फैसला कर दिया कि मैं शिया। इजाजत है एक वाकया और पढ़ूं आपके इसी मुल्तान शहर में, ये करीब है बांगबोसन का इलाका। यहां एक गरीब मजदूर रहा करता था, नाम खुशी मोहम्मद। मेरे शहीद उस्ताद अल्लामा नासिर अब्बास ने यह वाकया लिखा और उन्होंने मिंबर से पढ़ा भी है। क्या करता था? साइकिल पे छाबड़ी लगाने वाला गरीब मजदूर, जहां जाता कोई रश देखता खड़ा हो जाता। कहीं कोई शादी, कहीं कोई फौतगी, कहीं कोई रश देखता कि बच्चे आएंगे, मुझसे मिठाई लेंगे, मुझसे पतीसा खरीदेंगे, मेरी रोजी हो जाएगी। बताने लगा हूं कि वो शिया कैसे हुआ। कोई आलिम दीन नहीं, एक अनपढ़ मजदूर। अब समझना, जब वो हिदायत पे आले मोहम्मद के दरवाजे पे आने के लिए पढ़ा लिखा होना जरूरी नहीं, खून में शराफत का होना जरूरी है। मैं चाहता हूं कि मसाइब की मंजिल में भी ये सिलसिला तबलीग मुकम्मल हो जाए और इंशाअल्लाह शहादत के भी 2 जुमले पढ़ूंगा। वो शिया हुआ, अल्लामा साहब ने उसे बुलाया कि तू शिया क्यों हुआ? उसने कहा मैं देखता था कहीं रश हो। उसने कहा मैं जा रहा था, मैंने देखा कि कहीं मजलिस हो रही है, मैं बाहर सड़क पर रुक गया। एक बच्चा आया मुझसे, उसने आके मुझसे कुछ मिठाई खरीदी। उसने कपड़े ऐसे पहने हुए थे कि उसकी जेबें बहुत सारी थी। उसने 10 रुपए की चीज ली, मैंने उसे जल्दी से एक शापर में चीज लपेट के दी। वो अपनी जेब में पैसे ढूंढता रहा। जितनी देर बच्चा पैसे ढूंढ रहा था, वो कहता है मेरे कान में जाकिर की आवाज आती रही। जाकिर मिंबर पे खड़े होकर कह रहा था मोहम्मद की बेटी दरबार में 4 घंटे खड़ी रही। अल्लाह वो कहते हैं मैंने सुना जाकिर कह रहा था नबी की बेटी 4 घंटे मुसलमानों के दरबार में वो खड़ी रही। वो कहता है जाकिर कह रहा था कि मोहम्मद की बेटी खाली वापस पलट आई। ये कहता है मुझे बड़ा गुस्सा आया, मैं शियों को गालियां देता हुआ वहां से चल पड़ा। मैं कहता रहा जाकिर बड़ा झूठ बोलते हैं, शिया बकवास करते हैं। ये कहता है मैं शाम को घर पहुंचा। सुनोगे जुमला आजाद? ये कहता है मैं शाम को घर पहुंचा, मैं घर आया। ये कहता है मेरी ज़ौजा ने आके मेरे सामने खाना पेश किया। कहता है मैंने पहला लुकमा तोड़ा। अब समझने जब अंदर तहरीक पैदा हो, कहता है मैंने पहला लुकमा तोड़ा, लुकमा करीब आया, देखने में नहीं जाने। ये कहता है मुझसे खाया नहीं गया। कहते मैं परेशान हुआ, लुकमा यूं करीब आया, मैंने सोचा कहीं वो जाकिर सच न कह रहा। मैंने सोचा कहीं वो जाकिर सच्चा ना हो, तो मैंने लुकमा वापस रखा। मैं जल्दी से उठा, अपने मोहल्ले की मस्जिद में आया। मैंने आके देखा वहां हमारी मस्जिद का मौलवी कुरान पढ़ रहा था। ये कहता मैं जल्दी से बाहर गया, मैंने वजू किया। मैं वजू करके मस्जिद में आके बैठा, मौलवी ने तिलावत खत्म की। मैंने मौलवी से कहा मौलवी साहब मैं बड़ा परेशान हूँ, मौलवी मेरे अंदर बड़ी बेचैनी है, मेरी तबीयत में बड़ा मुतज़लज़ल हूँ मैं। मौलवी ने पूछा क्या हुआ? उसने कहा मुझे 1 से 2 सवाल पूछने हैं, मुझे उन सवालों का जवाब देना। मौलवी ने कहा पूछ क्या पूछना चाहता है? इसने कहा देखिए मौलवी साहब मैं पढ़ा लिखा आदमी नहीं, मैं अनपढ़ हूँ, मुझे तफसीलात न बताना, मुझे बस इतना कह देना हाँ या कह देना ना। मौलवी ने कहा पूछ क्या पूछना है? इसने कहा नहीं मौलवी यूं नहीं, अपने सर पे कुरान रख, सर पे कुरान रख। मैं सवाल करता, मौलवी ने सर पे कुरान रखा। इसने कहा मुझे इतना बता, क्या हमारे पाक नबी की बेटी पाक बीबी फातिमा ज़हरा मोहम्मद के दरबार में हक मांगने गई थी? मौलवी ने सर पे इस तरह से कुरान रखा हुआ था, जल्दी से उसने कुरान सर से हटाया। कहता तुझे किसी शिया ने कहा है? ये कहता मैंने उसे कहा नहीं मौलवी कुरान वापस सर पे रख, वो मुझे तफसीलात न बता। मैंने कोई शियों की बेटी का तो नहीं पूछा, और मैंने तो मोहम्मद मुस्तफा की बेटी का पूछा। और मुझे पता हमारे नबी की बेटी दरबार गई थी? मौलवी ने कहा हाँ गई थी। कहता है मौलवी ने कहा हाँ दरबार गई थी। ये कहता है मैंने
لے کے آئی یا خالی واپس آئی؟ کہتا ہے مولوی نے پھر کہنا چاہا کہ حق نہیں بنتا تھا. میں نے اسے کہا مولوی جلدی بھی نہ کر اور مولوی تفصیلات میں نہ جا, مجھے اتنا بتا حق ملا یا نہیں ملا. مولوی نے کہا کہ نہیں ملا. کہتا اسی وقت میں نے مولوی سے قرآن لیا اور قرآن سینے سے لگایا اور میں نے کہا اللہ کے قرآن گواہ رہنا میں آج سے شیعہ ہو گیا. اور مولوی نے کہا تو کافر ہے, تو شیعہ کیوں ہو گیا؟ یہ کہتا ہے کافر بھی میں ہوں اور محمد کی بیٹی مسلمانوں کے دربار میں 4 گھنٹے کھڑی ہو گئی اور رو رو کے کہتی رہی میرے دروازے پہ دشمن کی بیٹی ہے. اللہ اجرکم اللہ. ہے اجازت حضور ایک جملہ اور کہوں, روتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں. مجھے نہیں پتا کس طرح سے دربار میں کروں, میں نہیں بتا سکتا کتنی دیر دربار میں کھڑی رہی. میرے دادا استاد علامہ عرفان حضرات کا ایک جملہ ہے, بس وہی تبرک میں پیش کرنا چاہتا ہوں. میں نہیں پڑھ سکتا کتاب کا جملہ کہ کس طرح سے کھڑی رہی. شہید فرمایا کرتے تھے بہت دیر کھڑی رہی, بس اتنی دیر کھڑی رہی جب گئی تھی 18 سال کی تھی, جب واپس آئی ضعیفہ تھی. اب حالات کیا تھے دربار کی؟ اتنی دیر کھڑی رہی پیروں میں ورم آ گئے. شہید فرماتے ہیں فرمائے ہوئے پیروں کو دیکھ کے شرمائے ہوئے لہجے میں حیا کی ملکہ نے سر جھکا کے آہستہ سے کہا چاچا سلمان اس سے کہہ دے میں اتنی دیر کھڑی رہنے کی عادی نہیں. سنا کہ جواب کیا ملا جو شہید پڑھا کرتے تھے؟ اس نے کہا سلمان سے کہہ دے یہ دربار اب تیرے باپ کا نہیں ہے. اجرکم اللہ جعلکم اللہ من الباقین. میرا آپ کا شمار مولا رونے رلانے والوں میں کرے. سلمان سے کہہ دے. توجہ ہے آپ کی. بزرگ ذاکرین ایک بات پڑھا کرتے تھے, اجازت دو جملے ذہن میں آ رہے ہیں. متقدمین کہا کرتے تھے بی بی دربار میں کھڑی رہی رو رو کے کہہ رہی تھی میرے پیر کا تخت سنبھال کے بھائی کانوان دے بدلا لے حق نہیں داتا نہ پیا دے میرے پاک گواہ چھپلا علمان علمان میرے پاک گواہ چھپلا نہیں. بی بی رو رو کے کہہ رہی تھی وہ قتل حسین پہ قید زینب پہ میرے سامنے مہرا نہ نہیں. رو رو کے محرومہ تھی نبی دی آبو بھری رو رو کے عزادارو آخری لفظ توجہ سے سننا. جب پلٹی ہے نا واپس سگی بیٹی پہچان نہیں سکی. سانس لے لو جو ماتم کرنے آئے ہو. اپنی مسند پہ محمد کی بیٹی آ کے بیٹھی. بی بی زینب عالیہ نے آ کے کہا ضعیفہ سن لیا تم نے یہ لفظ میں نے پڑھ دیا. بی بی زینب عالیہ نے کیا کہا ضعیفہ یہاں سے ہٹ جا. کہتی ضعیفہ تیری توہین نہیں کر رہی لیکن یہ مسند تیرے لیے نہیں, یہ ملکہ تطہیر کی مسند ہے, یہ میری اماں زہرا کی جگہ ہے, یہاں سوچ جا. اور بی بی نے رو کے کہا زینب مجھے پہچان میں تیری نازارا میری زینب میں دربار میں تیری اجڑتی ہوئی چادر کے رنگ دے. نہیں پڑھتا میں زیادہ وصیت ہے, بس اشارہ کر کے آخری جملہ کہنا چاہتا ہوں. بہت گریہ کیا تم نے, آخری جملہ کہنا چاہتا ہوں. شہادت کا دن ہے, میں نے چھوڑ دیا ہوتا مسائل لیکن دل چاہتا ہے کچھ جملے اور کہوں. مختلف روایات ہیں, سانس لے لو. 40 دن زندہ رہی, 75 دن زندہ رہی یا 95 دن, یہ تاریخ کا اختلاف ہے لیکن کہیں یہ اختلاف نہیں. روایات میں تاریخیں مختلف ہیں لیکن سب نے لکھا جتنے دن زندہ رہی بی بی کا ہاتھ پہلو پہ رہا. ایک ہاتھ پہلو پہ, ایک ہاتھ سے نماز بھی پڑھتی رہی, تسبیح بھی پڑھتی رہی. عزادار تاریخ کا ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, تم سب نے سنا ہاتھ پہلو پہ رہا.
لیکن سنو گے ایک پردے سے آپ میں پردہ ہٹانا چاہتا ہوں، ایک جملہ بتانا چاہتا ہوں، یہ جو ہاتھ پہلو پہ تھا صرف پسلیاں زخمی نہیں تھی، بی بی علی سے اپنا ہاتھ بھی چھپاتی رہی۔ اب سنو گے یہ بی بی ہاتھ کیوں چھپاتی رہی؟ صرف پسلیاں زخمی ہوتی تو بی بی اپنا ہاتھ پسلیاں پہ نہ رکھتی، بی بی کا ہاتھ بھی زخمی ہو گیا تھا جب جلتا ہوا دروازہ وہ بی بی بھی آ کے گرا ہے، وہ کنفذ ملعون نے ایک ایسا تازیانہ وہ بی بی میں برسایا کہ بی بی کی کلائی ٹوٹ گئی، بی بی اپنا ہاتھ مشکل کشا سے چھپا چھپا۔ اجازت پڑھوں ایک جملہ اور، سنو گے ایک جملہ اور بتا، سنو گے، ہے اجازت حضور؟ ہاتھ پہلو پہ رہا، لیکن بڑے آرام سے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں۔ ایک مرتبہ بی بی کا ہاتھ پہلو سے اٹھا، کیونکہ آج کی انتظامیہ ماتمی ہے، جتنے غازی سرکار کے نوکر ہیں ان کے لیے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں۔ ایک مرتبہ بی بی کا ہاتھ زخمی پہلو سے اٹھا۔ کیوں اٹھا؟ ہاتھ اٹھا کے غازی کے کرتے سیتی نہیں۔ ہمارے گھروں میں روایت ہے نا، ہم بچیوں کو کھانا بنانا سکھاتے ہیں، کپڑے سینا سکھاتے ہیں۔ ایک جملہ کہتا ہوں، جب بھی بچیوں کو کھانا کوئی بھی بچی پکائے، کوئی کپڑا سیے تو کوشش کرنا پہلی مرتبہ سلائی ہو تو غازی کا عالم سیے یا علی اصغر کا کرتا سیے، میری بچیاں، میری بہنیں۔ اور پہلی مرتبہ اگر کھانا بناؤ تو بی بی زینب عالیہ کے نام کی نظر دینا، کیونکہ بڑی توجہ اس کے کرتے سیتی رہی جس کے لیے بی بی کی وصیتوں میں سے ایک وصیت ہے، سنو گے جملہ، یا علی اگر کبھی فدق مل جائے، یا علی اگر کبھی فدق مل جائے تو جتنا حصہ حسنین کا ہو اتنا حصہ عباس کو دینا، میرے بعد میرا تیسرا بیٹا غازی ہوگا، یا علی اتنا حصہ میری وراثت سے میرے غازی کو بھی دینا۔ بس ازادارو اتنا کہتا ہوں، آخری جملہ کہنے لگا ہوں، آواز ای فضا میرے قریب آ، فضا میری آخری رات ہے، جب تک حسین سامنے رہے گا میری روح پرواز نہیں کر سکتی۔ آوازیں بی بی کیا کروں، آوازیں حسن حسین کو روزہ رسول پہ بھیج، بی بی کیسے بھیجوں؟ آوازیں شہزادوں قبر رسول پہ جاؤ، میرے لیے شفا کی دعا مانگو۔ توجہ سے لفظ سننا اور ماتم کرتے ہیں نا، میرے لیے شفا کی دعا مانگو۔ فضلداران سیدہ دونوں شہزادے قبر رسول پہ آئے، دونوں نے اپنے گریبان چاک کیے، دونوں نے اپنی آستینیں کھول دی۔ میں نہیں پڑھتا یہ لفظ، جو بھی پڑھتا ہے میرا اس سے اختلاف ہے کہ حسن کو مانگنا نہیں آتا تھا، حسین کو مانگنا آتا تھا، نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، دونوں امام ہیں، دونوں امام ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک کام حسن کو آتا ہو اور حسین کو نہ آتا ہو، یا حسین کو آتا ہو حسن کو نہ آتا ہو۔ میں اتنا کہتا ہوں جو تاریخ کے جملے ہیں، دونوں شہزادے قبر رسول پہ بیٹھے، آستینیں چڑھائیں، گریبان چاک کیا، اپنے امامے اتار کے قبر رسول پہ پائنٹی پہ رکھے، رو رو کے دونوں شہزادوں نے کہا، نانا جب سے آپ گئے ہیں ہماری اماں بیمار ہے، نانا جب سے آپ گئے ہیں ہماری اماں بیمار ہے۔ رو رو کے دوسرے شہزادے نے کہا، نانا مجھ سے پوچھ اماں بیمار کیوں ہوئی، نانا ہماری اماں کو وہ کسی قدرتی بیماری نے نہیں گھیرا، ہماری امت کو، ہماری امت نے نانا اماں کو اتنا مارا ہے، اماں کی پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں۔ کچھ دور کے بعد اللہ تعالیٰ آخری جملہ کہنے لگا ہوں، نبی قبر رسول سے کاپتا ہوئی وہ نبی کمر تک باہر آئے، روتے ہوئے نبی نے خاک اٹھا کے دونوں بچوں کے سر میں خاک لگا دیا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور شہزادوں گھر کی طرف جاؤ، اب تم یتیم ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وسیعلم الذین ظلموا ایہم